अस्सलाम वालेकुम। और टीवी नेटवर्क के वीलॉग और क्या कहिए में मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा। आज मैं बात करूंगा FATF फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, जिसका प्लेनरी सेशन जो है वो आज से पेरिस में शुरू हुआ है। 2 रोज़ा ये सेशन है और इसमें इस बात का जायज़ा लिया जाएगा कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में से निकाल दिया जाए। पाकिस्तान ने कुछ डेफिनेटली ऐसे स्टेप्स लिए हैं जिसमें FATF की मॉनिटरिंग बॉडी जो है उसको पाकिस्तान ने अपने उन स्टेप्स से, उन इक़दामात से मुतमईन किया है, जिसका जायज़ा लेने के लिए ये प्लेनरी सेशन जो है ये शुरू हुआ है पेरिस में। और इसमें पाकिस्तान ने जो अब तक 34 पॉइंट्स थे चेक लिस्ट पे, जिसमें पाकिस्तान की प्रोग्रेस जो है उसका जायज़ा लिया जाएगा। पाकिस्तान मेंबर कंट्रीज़ को उसमें एतमाद में लेगा और डॉक्यूमेंट्री प्रूफ्स इस बात के दिए जाएंगे कि पाकिस्तान ने जो टेरर फाइनेंसिंग है और एंटी मनी लॉन्ड्रिंग जो लॉज हैं उसमें ख़ातरख़्वाह पेश कदमी की है और पाकिस्तान ने रिज़ल्ट्स दिए हैं। जो बैनुल अक़वामी दहशत गर्द थे जो डेजिग्नेटेड थे यूनाइटेड नेशंस की लिस्ट पे, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की है। तो ये पाकिस्तान के लिए एक बड़ी ख़बर है। लेकिन ये डेवलपमेंट जब हो रही है तो पाकिस्तान के अंदर भी कुछ ऐसे वाक़यात हो रहे हैं जिनका जायज़ा लेने की कोशिश की जाएगी और हम ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान में इस किस्म के जो वाक़यात होते रहे 2018 से पहले, उनका इम्पैक्ट बैनुल अक़वामी सतह पे कैसे हुआ कि पाकिस्तान को 2018 में FATF की लिस्ट में डाल दिया गया, ग्रे लिस्ट में। और पाकिस्तान ने स्ट्रेनुअस एफर्ट की कोशिश की इन 4 सालों के दौरान कि किसी न किसी तरीके से पाकिस्तान का रिकॉर्ड जो है वो इन 2 इश्यूज़ पे, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग केस जो हैं वो पाकिस्तान में हो रहे थे और टेरर फाइनेंसिंग का पाकिस्तान को इल्ज़ाम दिया जा रहा था। तो पाकिस्तान ने कौन से लॉज ऐसे बनाए और टेरर फाइनेंसिंग को रोकने के लिए पाकिस्तान ने कौन से इक़दामात किए हैं, इसका एक जायज़ा लेने की कोशिश करूँगा मैं। नाज़रीन, FATF ने 2018 में जब इमरान खान साहब की पाकिस्तान में हुकूमत आई, उस वक्त से पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट पे रखा हुआ था और उसके जितने भी सेशंस हुए, आपको याद होगा कि पिछली मरतबा भी इसके प्लेनरी सेशन में हमें उम्मीद थी इस बात की कि 34 में से 26 पॉइंट्स ऐसे थे जिसमें पाकिस्तान ने इम्प्रूवमेंट की थी और बैनुल अक़वामी बरादरी और ख़ास तौर पर FATF के जो मेंबर कंट्रीज़ हैं उनको मुतमईन किया था। लेकिन फिर भी कुछ ऐसे एरियाज़ थे जिसमें प्रोग्रेस की मज़ीद ज़रूरत थी और पाकिस्तान को ये कहा गया था कि इन एरियाज़ में भी मज़ीद बेहतरी की गुंजाइश है, तो पाकिस्तान अपना रिकॉर्ड दुरुस्त करे और रियासती सतह पर इन लोगों के ख़िलाफ़ या उन तंजीमों के ख़िलाफ़ एक्शन करे। और जो टेरर फाइनेंसिंग है और जो डेजिग्नेटेड दहशत गर्द हैं अक़वाम मुत्तहिदा की लिस्ट पे, उनमें से कुछ पाकिस्तान में भी पनाह लिए हुए थे। इल्ज़ाम भारत की तरफ से लगाया जा रहा था और पाकिस्तान ने ख़ातिरख़्वाह उसमें इम्प्रूवमेंट की है। ये देखना पड़ेगा कि कौन से ऐसे वाक़यात थे कि पाकिस्तान का नाम जो है वो FATF ने ग्रे लिस्ट में डाला है। ये कोई महज इत्तेफाक नहीं है कि पाकिस्तान में बड़ी तब्दीली जो हुकूमती सतह पर आई 2018 के इंतखाबात के बाद, उसमें इमरान खान साहब का जो बैनुल अक़वामी सतह पर पाकिस्तान के ताल्लुकात का जो महाज रहा है उसमें कुछ इतनी बड़ी अचीवमेंट्स नहीं हुई। लेकिन एक काम जो हुआ वो हम सबको याद है कि अपने इक़्तिदार के बाद मुसलसल 2 साल तक इमरान खान साहब इस बात का इंतज़ार करते रहे कि अमरीकी इंतज़ामिया जो है वो उनसे या तो बात कर ले। ख़ास तौर पर जो बाइडन जब अमरीका के सदर बने हैं तो ये अगरचे ऐसा नहीं होना चाहिए था, ये डिप्लोमेटिक नॉर्म्स में इसको इल फिटेड एक मूव कहा जा सकता है, लेकिन रियासती सतह पर, हुकूमती सतह पर और ख़ास तौर पर इमरान खान साहब के अपने मुंह से भी इस बात का इतराफ़ किया जाता रहा है कि जो बाइडन मुझसे बात करने से या तो गुरेज़ करते हैं या उसकी वजूहात हमें मालूम नहीं है। लेकिन इसके साथ साथ एक डेवलपमेंट हुई कि पाकिस्तान में दहशत गर्दाना कार्रवाइयाँ जो हुआ करती थीं वो हमने देखा कि 2008 के इंतखाबात के बाद 2013 तक जो डेवलपमेंट्स पाकिस्तान में हुई उसमें ख़ातिरख़्वाह कामयाबी पाकिस्तान को हुई कि दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ ना सिर्फ सवात में बल्कि जगह जगह पर जो भी एक्टिविटीज़ दहशत गर्दी की होती थी उनका ख़ात्मा करने के लिए पाकिस्तान ने रियासती सतह पर ऑपरेशंस भी किए और पाकिस्तान से दहशत गर्दों को निकाल बाहर किया। ये कल की बात है। मलाला यूसुफ़ज़ई बहुत बड़ा नाम है, अब वो नोबेल प्राइज़ याफ्ता है और पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में रोशन कर रही हैं, लेकिन दहशत गर्दों का पहला निशाना वो बनी थी। फिर हम देखते हैं कि 2013 से लेकर 2018 तक के इंतखाबात में नवाज़ शरीफ साहब की हुकूमत थी और उसमें कोई बड़ी एक्टिविटी दहशत गर्दाना कार्रवाइयों की नहीं हुई
اور ریاستی سطح پر اور بین الاقوامی تعلقات پر پاکستان کو ایک شاندار قسم کا لیول پلینگ فیلڈ ملا. اگرچہ پاکستان کے اندر بہت ساری ایسی ڈیولپمنٹس ہوئیں کہ عمران خان صاحب کی موو کے نتیجے میں جو احتجاج انہوں نے کیا 2014 سے شروع کیا تھا، اس کے نتیجے میں ہی بہرحال پاناما پیپرز میں نام آیا اور نواز شریف صاحب کو گھر جانا پڑا. لیکن پھر ہم دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب جب آئے تو دہشت گردی کے حوالے سے کوئی بڑی ایکٹیویٹی نہیں ہوئی، لیکن بین الاقوامی سطح پر پاکستان کو جس تنہائی کا سامنا کرنا پڑا، FATF میں پاکستان کو باہر نکلنے میں کوئی مدد نہیں ملی. یہ لابی جو پاکستان کو باہر کرنی چاہیے تھی اپنا امیج برقرار رکھنے کے لیے، بحال کرنے کے لیے، کیونکہ ہمارا دشمن انڈیا کسی بھی صورت پاکستان کو FATF کی گرے لسٹ میں سے باہر نکلنے کا نہ موقع دینے کے لیے اور نہ اپنی جو اس نے لابی اگینسٹ پاکستان کی ہوئی تھی اس میں اس کی مووز ایسی تھیں کہ پاکستان کو باہر نکلنے کا کوئی چانس نہیں تھا. سٹرانگ اپوزیشن تھی اور انڈیا نے پاکستان کے خلاف جو اپنے دیگر ممالک کے ساتھ مل کر جو کیمپین چلائی FATF کے ایمبٹ کے اندر، اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ سیکنڈ ٹائم پاکستان کو گری لسٹ میں رہنا پڑا. اب جو پاکستان میں حکومت کی تبدیلی ہوئی، ہم نے دیکھا کہ یونائیٹڈ نیشنز کی جنرل اسمبلی کے سیشن میں شہباز شریف صاحب جب تشریف لے گئے، بلاول بھٹو ہمارے وزیر خارجہ ہیں وہ تشریف لے گئے، تو وہاں پر جو ایکٹیویٹیز ہوئی ہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو بائیڈن سے 1-on-1 ملاقات بھی ہوئی، سائیڈ لائنز پہ بھی ملاقات ہوئی امریکی انتظامیہ کی، اور جو بائیڈن نے شہباز شریف صاحب کو ویلکم بھی کیا، ان کے ساتھ ان کی میٹنگ بھی ہوئی. اور امریکی انتظامیہ نے پاکستان میں حکومتی سطح پر تبدیلی اور پاکستان کے امریکہ کے ساتھ تعلقات کی بہتری کے حوالے سے جو اقدامات لیے جا رہے تھے ان کو سراہا. اگرچہ ایک ناخوشگوار واقعہ بیچ میں ضرور ہوا ہے کہ جو بائیڈن کا امریکی صدر کا پچھلے دنوں ایک بیان آیا جس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ پاکستان جو ہے ون آف دا موسٹ ڈینجرس کنٹریز آف دا ورلڈ ہے، اور پاکستان کے نیوکلیئر پروگرام کے حوالے سے بھی کچھ سیفٹی اور سیکیورٹی کے حوالے سے بھی کچھ اپریہنشنز کا انہوں نے ذکر کیا. اگرچہ انڈیا نے اور پاکستان مخالف جو لابیز ہیں انہوں نے بات کا بتنگڑ بنانے کی کوشش کی، لیکن بعد میں جو اسلام آباد سے ایک تو ڈیمارش دیا گیا امریکی سفیر کو بلا کر دفتر خارجہ میں، اور دوسرا امریکی انتظامیہ نے اور ان کی وزارت خارجہ نے اس جو بائیڈن کے امریکی صدر کے بیان کو بھی نیوٹرلائز کرنے کی کوشش کی اور پاکستان کے اقدامات کو نیوکلیئر سیفٹی اور سیکیورٹی کے حوالے سے خاطر خواہ قرار دیا، اور پاکستان کا امیج بہتر کرنے میں ان دو اقدامات نے بھی مدد کی ہے. اب آتے ہیں بلاول بھٹو صاحب، پاکستان کے وزیر خارجہ ہونے کے ناطے انہوں نے پاکستان کے سافٹ امیج کو، امریکہ کے ساتھ پاکستان کے تعلقات کو انہوں نے کسی بھی جگہ پر اوور شیڈو نہیں ہونے دیا. حالانکہ عمران خان صاحب نے جو اپنی حکومت کی بے دخلی اور امپورٹڈ حکومت بقول ان کے جو پاکستان میں مسلط کی گئی ہے اس میں، اور پاکستان کے نیوٹرلز جن کو وہ کہتے ہیں ان کی ایک سازش کو اس سائفر کے نتیجے میں امریکی انتظامیہ کو مورد الزام ٹھہرایا، اور امریکہ کے ساتھ بہرحال پاکستان کے تعلقات ایک خاص حد تک کشیدہ ہوئے، جس سے یہ لگ رہا تھا کہ ایک تو IMF کا پروگرام پاکستان کو شاید رینیو نہیں ہوگا، لیکن پاکستان کی معاشی ٹیم نے شہباز شریف صاحب کی زیر سرکردگی انہوں نے اچھی پروگریس دکھائی. IMF نے پروگرام بھی رینیو کیا، اور پاکستان کے دوست ممالک نے بھی پاکستان کی فائنینشیل اسسٹنس اور گرانٹس میں مدد کی ہے، اور پاکستان کے قرضے جو ہے وہ رینیو بھی کیے ہیں. یہ فائنینشیل سیکٹر پر پاکستان کی ڈیولپمنٹ تھی. اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان نے جو بین الاقوامی ٹیرر فائنانسنگ کو روکنے کے لیے اقدامات کیے، جس میں حافظ سعید صاحب کی گرفتاری ہے، اور پاکستان نے اگرچہ اس بات کو کلیئر کیا کہ جیش محمد کی جو قیادت ہے وہ پاکستان میں موجود نہیں ہے، حافظ مسعود اظہر کا نام اس میں آتا رہا ہے، اور امریکہ اگرچہ اس بات کو تسلیم تو کرتا ہے کہ پاکستان نے بین الاقوامی دہشت گردی کے خلاف اچھے خاصے اقدامات کیے ہیں، لیکن انڈیا بہرحال پاکستان کو ملائن کرنے کے لیے اس قسم کی ایکٹیویٹیز میں انوالو رہا ہے. لیکن انڈیا کی تمام تر کوششوں کے باوجود پاکستان اس امپریشن کو اپنے خلاف نیوٹرلائز کرنے میں کامیاب ہوا ہے، اور اس بات کا امکان ہے کہ ہنا ربانی کھر جو وزیر مملکت برائے خارجہ امور اس وقت پیرس میں موجود ہیں، وہ پاکستان کی نمائندگی کر رہی ہیں. پاکستان کو 2 روزہ پلینری سیشن میں جو بھی اقدامات کیے جائیں گے اس میں پاکستان کا ریکارڈ کلیئر کیا جائے گا، گرے لسٹ سے پاکستان جو ہے وہ نکال دیا جائے گا، اور پاکستان کو ایک تو پاکستان کے اندر بین الاقوامی فائنینشیل مارکیٹ کا اعتماد حاصل ہوگا. پاکستان کو اپنے قرضے حاصل کرنے کے لیے یا قرضے رینیو کرنے کے لیے جس بیریئر کا آبسٹیکلز کا سامنا تھا اس سے پاکستان کو
ایز آؤٹ کیا جائے گا، ایک لیول پلینگ فیلڈ اور ایک کمفرٹ زون ملے گا۔ دوسرا، پاکستان میں فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ جو ہے وہ بھی بہتر ہوگی، اور پلس پاکستان کا جی ایس پی پلس سٹیٹس جو ہے اس کو بہتر کرنے کی مزید جو ہے پاکستان کو ایک امید نظر آتی ہے۔ یہ وہ منظرنامہ ہے جس میں اس بات کی امید کی جا سکتی ہے کہ پاکستان میں جمہوری اور پارلیمانی سیاست کا جو استحکام اس وقت نظر آ رہا ہے، اگر اس کو مزید خراب نہ کیا گیا تو پاکستان نہ صرف یہ کہ ایف اے ٹی ایف سے باہر نکل جائے گا، بلکہ خطے میں استحکام اور امن کے حوالے سے پاکستان کی کوششوں کو بین الاقوامی سطح پر تحسین کی نظر سے دیکھا جائے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔